अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। कैसे हो? खैरियत है? ये वो ठीक ठाक। सर जी, ये जो अमीन गंडापुरी है, इसको कोई गिरफ्तार नहीं कर सकता या इनकी ज़बान को कोई लगाम नहीं दे सकता? क्या उसने बयान दिया जब इमरान खान की ज़मानत नहीं हुई? और क्या ट्रोलिंग हो रही है वो भी बताता हूँ। वो कहता है जी वो अलीमा बीबी साथ खड़ी थी और उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि हम पहले आते रहे, गोलियां खाते रहे हैं। हम पहले इस्लामाबाद आते रहे हैं, गोलियां खाते रहेंगे। अब हम असला लेके आएंगे और गोलियां मारेंगे। ये जुर्म बनता है भाई, ये जुर्म है। पकड़ो उसको, गिरफ्तार करो इसको। यही सर जी नरमी है। हमें पता है कि वो दिल से नहीं कह रहा, वो पीटीआई के साथ नहीं है, पीटीआई का मुनाफिक आदमी है, लेकिन वो लोगों में तो ये बात फैला रहा है ना कि तुम ऐसे इंतशार फैला रहे हैं। लोगों में तो इंतशार फैला रहा है ना। तो इसके जनाब अली कोई सदेबाब होना चाहिए और इनकी जबान को लगाम दें। आज वो जज नहीं आए, मियाँ आसिफ साहब, जिन्होंने आना था और जिसकी पता चला है कि सास शायद फौत हो गई है, तो इसकी वजह से वो नहीं आए। उसको पता नहीं लानती और क्या क्या लफ्ज बोल रहे हैं वो। जैसे वो होता तो इन्हों का प्यो बाहर ही निकल आना सी। ताड़ा प्यो एडी जल्दी बाहर नहीं निकल सकता। हाँ जी, तसल्ली रखें। 2034 की डेट हमने दी हुई है आपको। आप पीछे पड़ जाते हैं किसी के गालम गलोच में। ना कोई बुजुर्ग देखते हैं, ना एहतराम करते हैं, ना ओहदा देखते हैं, ना कोई ऐसी बात देखते हैं। अफसोस की बात है, अलीमा बीबी भी कल के ड्रामे कर रही है। जेल जा रही है, पैदल जा रही है, फिर बाहर खड़ी है, रोला डाल रही है, ये वो सारा। अता तारण ने कह दिया है, वो अता तारण के ये प्रोग्राम भी लगा हुआ है कि उसके कोई निकलने का इम्कान नहीं है इमरान खान का। वो अपनी जबान का इतना गंदा है, वो बाहर आ ही नहीं सकता। वो कैसे बाहर आ सकता है? तो वो बाहर नहीं आ सकता, ये ज़हन में रख ले। ठीक है जी, आगे आए जी। थोड़ी और झड़पें जो हो रही हैं। बिलावल भुट्टो ने लंदन से नवाज शरीफ के लिए फूलों का गुलदस्ता भेजा है। तो बिलावल भुट्टो जी लंदन से उसने नवाज शरीफ के लिए फूलों का तोहफा भेजा है और खुद नहीं गया, जबकि जो नवाज शरीफ के साथ दूसरे वफद थे ना, ये खुरम दस्तगीर और ये, उन्होंने जाके नवाज शरीफ को सलाम किया है। ठीक है, तो बिलावल भुट्टो ने पैगाम भेजा है कि जी मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं नहीं आ सकता और मैं ब्रसल्स जा रहा हूँ। हालांकि वफद सारा इकट्ठे ही जा रहा था, तो लेकिन ये अंदर से सरजी थोड़ी बड़ी होती है ना। और इधर वो उन्होंने उज़्मा बुखारी और शर्जील मेमन की तू मैं हुई है। और शर्जील मेमन को उज़्मा बुखारी ने कहा जी कि अपनी गंद साफ़ करो। उसने कहा जी तुम अपने तवज्जो दो और ये है वो है। तो इस तरह तू मैं हुई है इनकी नून लीग की। और शर्जील इनाम मेमन जो पीपल्स पार्टी का है ना, उसने ताना भी मारा है मरीम नवाज़ को। उसने कहा मरीम नवाज़ बल्दियाती इलेक्शन कराओ बल्दियाती इलेक्शन, क्यों नहीं करवाते? तो ये ताना तो वैसे है। मरीम ने कहा था जो दिसंबर गुजर गया ना कि मैं बल्दियाती इलेक्शन कराऊंगी। तो हमारा भी यही है कि सिर्फ पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन नहीं है और हर तीनों सूबों में है। तो बल्दियाती इलेक्शन की आप हिमायत करते हैं? होने चाहिए। अवाम के मसाइल जो है उन्हीं से हल होते हैं। ये MNA MP ये तो लेजिस्लेशन करते हैं ना। वो जो बल्दियाती इदारे हैं वो आपके गली महल्ले का काम, सड़कें नाले, ये गटर, ये सारे काम वो करते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है, उसका होना चाहिए। ठीक है, आगे बिलावल ने एक और बयान दिया जी कि अमेरिका कान पकड़कर भारत से मुज़ाकरात करवाए। अमेरिका कान पकड़ के ऐसे भारत से हमारे मुज़ाकरात करवाए। यार यह जो मुज़ाकरात का फिर फ़ायदा की, जिहड़े इतने मिन्नते तरले करके कराए जाए, उसका तो कोई फ़ायदा नहीं ना। ठीक है ना, मुज़ाकरात करते तो करे, ना करे तो ना करे। पहले भी बिलावल भुट्टो ने एक ऐसा बयान दिया था, मुझे याद आ रहा है। तो बिलावल ने अमेरिका को रिक्वेस्ट की है कि इंडिया को कान पकड़ के हमारे पास लेके आओ और वो हमारे साथ मुज़ाकरात करे।
میرا خیال ہے یہ نہیں ہے. آپ ایسے کریں کہ برابری کی سطح پہ بات کریں, مذاکرات کے لیے آپ برابری کی سطح کی بات کریں, اس طرح کسی کی منت ترلے نہ کریں. جیسے مودی کو ابھی تک تانا مل رہا ہے کہ اس نے امریکہ کو کہا ہے کہ میری جنگ بند کروا, مل رہا ہے نا تانا, تو پھر یہ بعد میں ہمیں بھی ملے گا. اس کے علاوہ اگلی خبر یہ ہے جی, حاجیوں کی واپسی آج سے شروع ہو گئی ہے ماشاءاللہ. اس دفعہ 70,000 کے قریب حاجی, یہ جو ٹریول ایجنٹ ہوتے ہیں نا, حاجیوں کے ایجنٹ, ان کی وجہ سے حج نہیں کر سکے. 70,000 حاجی, ٹھیک ہے. تو یہ ایک بڑی خبر ہے کہ وہ ان کی شروع ہو گیا. اور ایک اور بڑی خبر ہے جی, کل ٹی وی پہ چل رہی تھی. فلسطین کے جو صدر ہیں محمود عباس, اس نے کہا ہے جی کہ غزہ والے ہتھیار ڈال دیں, ہم مزید اور جنگ نہیں لڑنا چاہتے. ویسے وہ تو لڑ ہی نہیں رہے, آپ کو پتہ ہے اصلی فلسطین جو ہے نا 80%, 90%, وہ نہیں جنگ لڑ رہے. فلسطین یہ غزہ کی ایک پٹی ہے تھوڑی سی. جیسے آپ یہ اپنے مثال سمجھانے کے لیے آپ کو کہہ دوں کہ پورا پاکستان ہے نا, تو اس میں سے کراچی اگر کوئی جنگ لڑ رہا ہو تو غزہ کراچی کی طرح لڑ رہے ہیں, تو باقی سکون سے بیٹھے ہیں, وہاں بمباری بھی نہیں ہو رہی اور کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو یہ محمود عباس نے یہ جناب اپیل کی ہے ان سے, غزہ والوں سے, کہ آپ ہتھیار ڈال دیں. یہ بہت بڑی خبر ہے. اس کے علاوہ جو خبر ہے سر, پنجاب کا بجٹ پہلے 13 جون کو پیش ہونا تھا, اب 16 جون کو ہوگا, ٹھیک ہے. اور ہمیں امید ہے کہ مریم نواز صاحبہ ہمیں کچھ نہ کچھ ریلیف ضرور دیں گی, یہ میں آپ کو بتا دوں. آپ امید سے رہیں بالکل, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ سر جی اگلی خبر یہ ہے کہ ایران کسی وقت بھی ایٹم بم کا دھماکہ کر سکتا ہے. یہ خبر ہے نا, پھر ہمارے اسلامی ملک کا دوسرا بڑا ملک بن جائے گا جس نے ایٹمی دھماکہ کیا ہے. کیونکہ ایران نے اب پوری کوشش, پابندیاں لگی ہیں, وہ سارا سہ لی ہیں اس نے پابندیاں, پوری دنیا نے کٹ آف کیا ہے, مسلمانوں نے بھی, ہم نے, سب نے, لیکن وہ جو قائم رہا ہے اور وہ اس میں کامیاب ہو گیا. تو ایک اور صلح بھی ہوئی ہے جی, آپ کو بتاؤں, ایلن مسک اور ٹرمپ کی اب صلح ہو گئی ہے. 4 دن بڑی لڑائی کی ہے, انہوں نے ایک دوسرے کو تانے مارے ہیں کہ تو جنسی ہے, تو سیکسی ہے, تو شراب پیتا ہے, منشیات, یہ وہ, ایلن مسک نے. تو اب ایلن مسک نے ہی معافی مانگی ہے ٹرمپ سے, یہ بھی آپ کو بتا دیں. تو ایلن مسک اور ٹرمپ کی صلح ہو گئی ہے جی. اور امریکہ نے ایک دفعہ پھر پاکستان کی تعریف کی ہے انڈیا کے مقابلے میں. اس نے کہا جی پاکستان ایک مضبوط اور ذہین لوگوں کا ملک ہے, اور ہم یہ نہیں کہ انڈیا سے تعلقات ہوں تو پاکستان سے نہیں ہو سکتے. پاکستان بہترین ملک ہے, اور اس نے, وہ کوئی کمانڈر ہے, اس نے بڑی تعریف کی ہے پاکستان کی. اور آج کل اس لیے بھی تعریفیں کر رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے فیلڈ مارشل, پوری دنیا میں اس وقت ایک ہی فیلڈ مارشل ہوگا, سید حافظ منیر, جس کی پی ٹی آئی والوں کو توے پہ آئے ہوئے ہیں, وہ توے پہ بیٹھے ہیں پی ٹی آئی والے کہ یہ کیا اس کو اتنے اعزازات مل رہے ہیں. اس نے پوری دنیا کے چیدہ بندوں کو بلایا ہے, جس میں عاصم منیر بھی ہے, اور ظاہر ہے وہ فیلڈ مارشل ہیں, 5 سٹار جنرل ہیں. جیسے 5 سٹار ہوٹل ہوتے ہیں نا, تو ان کی ایک نمایاں حیثیت ہوتی ہے باقیوں کے مقابلے میں. تو ادھر بھی ان کی انشاءاللہ نمایاں پوزیشن ہوگی, ٹھیک ہے. اور یہ جو احتجاج کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے, یہ اس احتجاج کو ان کو بھگتنا پڑے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں مانیمنٹل. اگر آپ نے عاصم منیر کے خلاف وہاں احتجاج کیا, کوئی پتلے جلائے, یا جوتے کا آپ 45 نمبر سائز بتا رہے ہیں اور ڈرامے کر رہے ہیں اور ٹماٹر دکھا رہے ہیں لوگ, وہ بچیں گے نہیں. ان کے شناختی کارڈ بھی ختم ہوں گے, ان کے پاسپورٹ بھی ختم ہوں گے, پاکستانی شہریت بھی ختم ہوگی. یہ ہمارا مطالبہ ہے قانونی ٹی وی کا, ٹھیک ہے. اور بس اس کے علاوہ اور خبریں ہیں, لیکن وہ اگلی ویڈیو میں کریں گے کیونکہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے. تو امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. تھینک یو, آئی لو یو. اور ہمارے ساتھ رابطے کے لیے, قانونی مشوروں کے لیے اور دیگر کاموں کے لیے واٹس ایپ پہ رابطہ قائم کریں. 030047257552. منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. قانونی مشاورت کے لیے آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں, مشاورت فری ہے, ٹھیک. اوکے, اللہ حافظ.
السلام علیکم. دیکھیں جی، آپ بتائیں گھومتی چائے کا یہ جو نعرہ ہے کہ گھومتی چائے عمران کو منطقی انجام تک پہنچائے، تو بجٹ کے حوالے سے اس کا نعرہ کیا ہے؟ بجٹ منظور کرائے یا نا منظور کرائے؟ ذرا بتا دیں جی. جن لوگوں نے بجٹ دیکھا ہے نا گھومتی چائے، بجٹ میں آپ کو کوئی اچھی چیز نظر آئی ہے؟ فرینکلی سپیکنگ مجھے کوئی خاص اچھی چیز نظر نہیں آئی. کوئی بڑا ریلیف ہوتا ہے نا. آپ بتائیں گھومتی چائے بجٹ منظور کرائے یا نہ کرائے، یہ آپ نے بتانا ہے. ٹھیک ہے.